बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, अपने ख्वाजा साहब रहमतुल्लाहि अलैह के वाक़ये में जगह जगह पर कुतुबुद्दीन काकी बख्तियारी रहमतुल्लाहि अलैह का नाम तो सुना ही होगा। आज हम उन्हीं हालात ज़िंदगी के बारे में कुछ अर्ज करने जा रहे हैं। ख़ास तौर पर से आप रहमतुल्लाहि अलैह की बीबी और करिश्माती रोटी का वाक़या बयान करेंगे, जिसकी वजह से आप रहमतुल्लाहि अलैह का नाम बख्तियार काकी पड़ गया। दोस्तों, हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बगदाद के मुज़ावात के कस्बे ओश में पैदा हुई। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के तारीख़ पैदाइश के बारे में इत्तलाफ़ पाया जाता है। बाज़ के नज़दीक आपका सन्ने विलादत 569 हिजरी और बाज़ के नज़दीक 582 हिजरी है। ताम हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का सिलसिले नसब चंद वास्तों से हज़रत सकीदना इमाम मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु से जा मिलता है। आपके वालिद का नाम सैयद कमालुद्दीन अहमद बिन सैयद मूसा था। बाज़ मुखर्रकीन के नज़दीक आपका नाम कुतुबुद्दीन है, जिसके बाद सीरत नियाज़ों ने आपका नाम बख्तियार रखा है। और हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपको मोहब्बत से कुतुबुद्दीन बख्तियार कहा करते थे। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक मशहूर लक़ब काकी है। आपको काकी क्यों कहा जाता है, इस हवाले से मुख्तलिफ रिवायात मौजूद हैं। किताब सगीर औलिया के मुताबिक हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इंतहाई गरीब और मुफलिस थे। तंग तस्ती ऐसी कि अक्सर फाका करना पड़ता, लिबास को जगह जगह से पेबंद लगे होते थे। और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह साबिर और शाकिर इस कदर थे, कभी लब पर शिकायत नहीं लाए। और अगर आपका अकीदतमंद आपको नजराने के तौर पर कुछ देना चाहता तो आप रहमतुल्लाहि अलैह साफ इनकार कर दिया करते। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन काकी बख्तियारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपना ज़्यादा वक्त ज़िक्र इलाही और फ़िक्र आखिरत में गुजारते थे। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाया करते थे कि ये चंद रोज़ा ज़िंदगी दरअसल इंतहाई मरहना है। अगर इस इम्तिहान में हम कामयाब हो गए तो फिर हकीकी ज़िंदगी यानी आखिरत संवर जाएगी। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की अहलिया मोहतरमा भी इंतहाई शाबिर और शाकिर खातून थी। इबादत और रियाजत आपका भी मामूल था। जब वो देखती मजीद फाका करना, मौत को दावत देना है, तो आपको मशवरा देती कि वह फॉर्चून फरोग से कि आपके जो पड़ोस में ही रहता था खाने पीने का सामान और आटा बतौर कर्ज ले ले। चुनांचे आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह इंतहाई ज़रूरत की हालत में पड़ोसी फॉर्चून से कर्ज में आटा वगैरह ले लिया करते थे। और जब भी अल्लाह तबारक व ताला आपको रकम अता फरमाता तो आप रहमतुल्लाहि अलैह पहली फुर्सत में उसका कर्ज उतार दिया करते थे। और कभी आपकी बीवी भी ज़रूरत पर उसकी औरत से सामान ले लिया करते थे और फिर रब ताला की फजल व करम से उसे वापस भी कर दिया करती थी। एक रोज़ उस परसून फरोज की बीबी हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन काकी बख्तियार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के घर आई। उस वक्त आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह घर पर मौजूद नहीं थे। उसने आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की अहलिया से मुलाकात की। उस वक्त आपके घर में खाने पीने की कोई भी चीज़ मौजूद ना थी, इसलिए आप रहमतुल्लाहि अलैह की बीवी ने परचून फरोश की बीबी की कोई खातिरदारी नहीं की। बातों ही बातों ने उसने आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बीबी को ताना देते हुए कहने लगी कि अगर हम लोग तुम्हारे पड़ोसी ना होते और तुम्हें कर्ज ना देते तो तुम लोग भूखे मर जाते। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बीबी को परसून फरोश की बीबी की ये बात बड़ी सख्त नागवार गुजरी। उस वक्त तो आप खामोश रह गई, मगर जब ख्वाजा गरीब नवाज घर तशरीफ लाए तो आपके ज़ोज़ा मोहतरमा ने परचून की बीबी की ताने का जिक्र किया। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उसी लम्हे 2 रकात नफल नमाज अदा की और अल्लाह ताला की बारगाह में गिड़गिड़ा कर दुआ करने लगी, ए अल्लाह तबारक व ताला हमें अपने ख़जाने गैब से अता फरमा। अब हमसे न कर्ज लिया जाता है और ना ही मुसलसल फाकों से मौत को दावत दी जा सकती है। तू हमारे हाल से पूरी तरह बाखबर है। हम पर अपना खास करम फरमा और हम पर अपना फजल उतार दे। दुआ मांगने पर किसी गैबी इशारे के बिना हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज ने अपने अहलिया मोहतरमा से कहा, देखो अब से ना मैं किसी से कर्ज लूँगा और ना तुम ही लोगे। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ोज़ा मोहतरमा ने आपसे पूछा, आप बखूबी जानते हैं कि एक वक्त तक तो हमसे फाका बर्दाश्त होता है, उसके बाद हमारी हालत गैर होने लगती है और फिर यूं हमें कर्ज लेना ही पड़ता है। अगर कर्ज नहीं लेंगे तो फिर उसकी क्या सूरत होगी।
حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ تمہیں جب بھی ضرورت ہو تو ہماری حضری کی طاق میں ہاتھ ڈال کر پکی ہوئی تازہ روٹی لے لیا کرو، اسے اپنے ضرورت کے مطابق استعمال کرو اور جسے چاہو اس میں بھی اسے دے دیا کرو۔ اللہ تبارک و تعالی بڑا رحمان و رحیم ہے، وہی سب کو پالنے والا ہے اور رزق عطا کرنے والا ہے۔ وہ پتھر میں موجود کیڑوں کو اس طرح نجات دیتا ہے تو ہمیں بھی رزق ضرور دے گا۔ حضرت خواجہ غریب نواز کی اہلیہ محترمہ نے آپ کی اس حکم کی تعمیل کی۔ وہ روزانہ اس حجرے میں جاتی اور اسے طاق میں ایک روٹی مل جاتی جو آپ کے گھر بھر کے لیے کافی ہوتی تھی۔ لیکن ایک بار یوں ہوا کہ آپ کی پڑوسی کے دل میں خیال آیا کہ شاید کوئی ایسی ویسی بات ہو گئی ہے جس کی وجہ سے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے قرض لینا بند کر دیا ہے۔ چنانچہ اس نے اپنی بیوی کو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے گھر بھیجا تاکہ آپ کے اہلیہ محترمہ سے صحیح صورتحال معلوم کرے۔ پڑوسی پرچون بیچنے والی کی بیوی اپنے شوہر کے کہنے پر خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے گھر پہنچی اور سلام و خیریت کے بعد آپ کے اہلیہ محترمہ سے پوچھنے لگی، کبھی کبھی تو آپ لوگ ضرورت پر ہم سے قرض لے لیا کرتے تھے، مگر کافی دن ہو گئے کہ آپ کی طرف سے کوئی بھی قرض کا تقاضا نہ ہوا، آخر آپ کا کھانا کہاں سے آتا ہے؟ حضرت خواجہ قطب الدین کاکی بختیار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے زوجہ نے کہا، اللہ تبارک و تعالی رزاق عالم ہے، وہی سب کو رزق دینے والا ہے اور اس نے ہمارے رزق کا بندوبست کر دیا ہے، اب ہمیں قرض لینے کی ضرورت نہیں رہی۔ پرسون فروز کی بیوی نے کہا، یہ تو ٹھیک ہے کہ سب مخلوق کو اللہ تبارک و تعالی کی ذات ہی رزق دینے والی ہے، مگر معلوم تو ہو کہ اللہ تبارک و تعالی آپ لوگوں کو کس طرح سے رزق عطا فرماتا ہے۔ خواجہ صاحب کی اہلیہ محترمہ نے کہا کہ ایک راز ہے، اسے راز ہی رہنے دو، نہ ہی پوچھو تو زیادہ بہتر ہوگا۔ مگر پرسون فروز کی بیوی برابر ضد کرتی رہی کہ اسے بتا دیا جائے کہ اللہ تبارک و تعالی اسے رزق کس طرح سے عنایت کر رہا ہے۔ آخر کار حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اہلیہ محترمہ نے پرسون فروش کی بیوی کو بتلا ہی دیا کہ میں روزانہ اپنی میاں کی حجرے میں جاتی ہوں اور طاق میں ہاتھ ڈال کر پکی ہوئی تازہ روٹی وہاں سے لے آتی ہوں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی پردے غیب سے ہمیں عنایت فرماتا ہے کہ وہ ایک روٹی اس قدر بابرکت ہوتی ہے کہ ہمارے تمام گھر والوں کے لیے کافی ہو جاتی ہے، بلکہ کچھ نہ کچھ بچ بھی جاتی ہیں جو ہم کسی ضرورت مند کو دے دیا کرتے ہیں۔ پرچون فروش کی بیوی نے جیسے ہی یہ بات سنی تو وہ دوڑی ہوئی اپنی میاں کے پاس گئی اور اسے تمام واقعہ بتا دیا۔ یوں یہ بات پھیلتے پھیلتے پورے علاقے میں مشہور ہو گئی، مگر خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ اس دن سے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی زوجہ محترمہ کو وہاں سے روٹی ملنا بند ہو گئی۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اہلیہ محترمہ نے آپ کو بتایا کہ روٹی ملنا بند ہو گئی ہے، خدا جانے کہ آخر کیا وجہ ہے۔ خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی اہلیہ سے پوچھا کہ کیا یہ تم نے بات کسی کو بتائی تو نہیں تھی؟ آپ کی زوجہ محترمہ نے کہا، جی ہاں، میں یہ بات پرچون فروش کی بیوی کی بے اختیار ضد کرنے پر اسے بتا دیا تھا۔ اس روٹی کو چوکو کا کہا جاتا تھا تو لوگوں نے آپ کو کاکی پکارنا شروع کر دیا۔ اس کے علاوہ سیر الاخطاط کے اندر حضرت خواجہ قطب الدین کاکی بختیاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک دن خواجہ قطب الدین بختیاری کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے عقیدت مندوں کے ہمراہ حوض شمسی پر بیٹھے ہوئے تھے اور لوگوں کو واضح نصیحت فرما رہے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بعض مرید اپنے مسائل بھی بیان کر رہے تھے جن کا ممکن حل آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کو بتا رہے تھے۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھی اور وقت بھی کافی ہو چکا تھا۔ اتنے میں آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ایک عقیدت مند نے آپ سے کہا، یا حضرت کیا ہی اچھا ہوتا کہ اس ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں کی موجودگی میں گرم گرم روٹی بھی مل جاتی۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اسی لمحے اپنا ہاتھ حوض میں ڈالا اور حوض کے اندر سے گرم گرم روٹی نکال کر وہاں موجود ارادت مندوں کے نزدیک رکھ دی، اور اسی طرح ایک دفعہ سلطان شمس الدین التمش آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس ملاقات میں مختلف امور پر باتیں ہوئی۔ خدا جانے کہ سلطان شمس الدین التمش کے جی میں کیا آئی کہ اس نے خواجہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے تانے غیب کی درخواست کی۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فوراً اپنے آستینوں کو جھٹکا دیا تو انتہائی لذیذ اور گرم نان اچھل کر آ گئے۔ سلطان شمس الدین التمش نے آپ کا بے حد شکریہ ادا کیا اور انتہائی رغبت کے ساتھ وہ روٹی کھانے لگا۔
یہ وہ تمام وجوہات ہے کہ جن کے بنا آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو کاکی کہا جانے لگا، یعنی روٹی والا۔ دوستو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بے حد پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور اپنے تمام دوستوں اور رشتہ داروں میں ضرور پھر ملیں گے ایک اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔